دس محرم کا روزہ رکھنا مسنون ہے، ساتھ گیارہ کا یا نو کا شامل کر لیا جائے۔ حضور جب تشریف لائے مدینہ المنورہ میں تو حضور نے دیکھا کہ یہود روزہ رکھتے تھے، تو پوچھا تم روزہ کیوں رکھتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو قبطیوں سے اس دن نجات ملی تھی۔ تو فرمایا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا حق ہمارے اوپر زیادہ ہے، تو حضور نے روزہ رکھا۔ اور پھر فرمایا کہ اگلے سال اللہ نے چاہا تو ہم ساتھ ایک روزہ اور شامل کریں گے تاکہ ان سے مشابہت نہ ہو جائے، عددی مشابہت سے بھی بچنے کے لیے حضور نے کہا کہ ہم دو رکھیں گے۔ تو روزہ اگر عاشورے کا رکھنا چاہیں تو اس کے لیے سنت یہ ہے کہ ساتھ یا نو کا شامل کریں یا گیارہ کا شامل کریں۔